عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صحيح مسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کرتے ہوئے فرمایا: اے اللہ، میں تجھ سے ہدایت، تقوی، پاک دامنی اور دل کا غنا مانتا ہوں. لہذا اس طرح دعا کیا کیجئے: اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنا.